والصلاة والسلام على من قال الحسين مني وأنا من الحسين وعلى آله وأصحابه في الدارين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منظم عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم احسان مانتا ہے زمانہ حسین کا احسان مانتا ہے زمانہ حسین کا حور و ملک نے گایا ترانہ حسین کا اب بھی سخی کے ہاتھ کی دھومیں ہیں چار سو اب بھی سخی کے ہاتھ کی دھومیں ہیں چار سو صدیوں سے بٹ رہا ہے خزانہ حسین کا جس کے قصیدے آیتِ تطہیر نے پڑھے جس کے قصیدے آیتِ تطہیر نے پڑھے ایسا بنایا رب نے گھرانہ حسین کا چیخا ہے جس کی ضرب سے ہر دور کا یزید چیخا ہے جس کی ضرب سے ہر دور کا یزید ایسا بنایا رب نے نشانہ حسین کا شرق و غرب میں چرچا ہے ان کے پیار کا ایک میں ہی تو نہیں ہوں دیوانہ حسین کا سنی ہوں اس لیے ہوں میں شبیر پہ فدا سنی ہوں اس لیے ہوں میں شبیر پہ فدا پایا ہے عشق میں نے یگانہ حسین کا آصف بقائے دین ہے کربل کی داستان یہ فیض بٹ رہا ہے روزانہ حسین کا جل جلاله وعما نواله واتم قرآنه وعظم شانه وجل ذكره وعز اسمه في حمد و ثناء اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسام قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی
جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہربار میں ہدیۃ درود و سلام عرض کرنے کے بعد رب ذوالجلال کی فضل اور توفیق سے محرم الحرام کے منور مقدس المعطر لمحات میں محترم کرم حسین جلالی صاحب کی والدہ محترمہ مرحومہ مغفورہ کے ختم جنت کے سلسلہ میں آج کا یہ اجتماع انعقاد پذیر ہے. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ مرحومہ کو فردوس میں بلند مقام عطا فرمائے، ان کی حسنات کو قبول کرے اور اللہ ان کی سیئات سے درگزر فرمائے اور رب ذوالجلال ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنائے اور پیچھے ان کے گھر میں خیر و برکت عطا فرمائے. ہر انسان جو دنیا میں آتا ہے اسے یقیناً جانا ہے، لیکن وہ انسان جو دنیا سے جانے کو ہمیشہ ذہن میں رکھتا ہے اس کی زندگی کامیاب زندگی قرار پاتی ہے، اور جو دنیا سے جانے کو بھول جاتا ہے وہ پھر جنت کا رستہ بھی بھول جاتا ہے. آج دنیا میں رہتے ہوئے اگر ہمارا کوئی ایک دن تو کیا ایک گھنٹہ بھی ضائع ہو جائے تو اس پہ بڑا افسوس ہوتا ہے، لیکن خدا نخواستہ اگر کسی کی پوری زندگی ضائع ہو جائے کتنا بڑا اس کے لیے نقصان اور خسارہ ہوگا. اسلام اس چیز کا نام ہے کہ اسلام انسان کی زندگی کو کامیاب کرتا ہے اور ہر قسم کے خسارے سے بچاتا ہے. انسان کو وہ عقیدہ اسلام نے دیا ہے کہ جس کی وجہ سے انسان کو ایسی زندگی ملتی ہے جو باقی انسانوں میں نہیں صرف مسلمانوں میں وہ زندگی ہوتی ہے، اور وہ زندگی بڑی قابل قدر اور قابل ذکر زندگی ہے. عمومی طور پر جو ہم زندگی سمجھتے ہیں کہ فلاں زندہ ہے فلاں مردہ ہے، تو ہم علامات دیکھ کر کہتے ہیں وہ کھاتا ہے پیتا ہے چلتا پھرتا ہے اٹھتا بیٹھتا ہے، لہذا وہ زندہ ہے. یقیناً یہ زندگی ہے، لیکن اس سے ایک بڑی زندگی بھی ہے جو صرف مومن کو میسر ہے، ہر انسان کو میسر نہیں. چلنا پھرنا کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا یہ زندگی گائے بھینس گھوڑے اور گدھے میں بھی ہے، وہ بھی اٹھتے بیٹھتے ہیں کھاتے پیتے ہیں چلتے پھرتے ہیں دیکھتے سنتے ہیں. کافر ہندو سکھ یہودی یا نصرانی ان کے بھی کان ہیں ان کی بھی آنکھیں ہیں، وہ بھی کھاتے پیتے ہیں چلتے پھرتے ہیں. یہ مومن کی وہ زندگی جس کو ہم عرف عام میں زندگی سمجھتے ہیں، یہ وہ زندگی ہے جو حیوانوں اور کفار کے درمیان اور ہمارے درمیان ایک مشترکہ زندگی ہے. یعنی جیسے ہم زندہ ہیں ویسے وہ بھی زندہ ہے، اگرچہ
ہمارا زندہ ہونا اس کے اندر اعمال اور ہیں، ان کے اعمال اور ہیں، اور اس لحاظ سے ہمارے اعمال جو اسلام کی روشنی میں ہیں اللہ کے قرب کا ذریعہ بنتے ہیں، کفار کے اعمال قرب کا ذریعہ نہیں بنتے، اور جانور جو ہیں ان کا چلنا پھرنا وہ رائے گاہ ہے، یعنی وہ مکلف نہیں کہ ان کی اس کی کوئی نیکی ملے، لیکن ایک زندگی وہ زندگی ہے جو روح نکلنے سے بھی ختم نہیں ہوتی، وہ صرف مومن کو ملتی ہے، ہر انسان اس کے لحاظ سے زندہ نہیں۔ قرآن مجید برہان رشید میں حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ، کیا وہ شخص جو کہ مردہ تھا بس ہم نے اسے زندہ کیا۔ تو قرآن مجید حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کلمہ پڑھنے سے پہلے مردہ قرار دے رہا اور کلمہ پڑھنے کے بعد انہیں زندہ قرار دے رہا، اور ساتھ یہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کیا مردہ اور زندہ برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ ان لوگوں کا رد تھا جو کہتے تھے کہ ابو جہل میں اور امیر حمزہ میں کوئی فرق نہیں، جو کہ دونوں دوست ہیں، اکٹھے رہتے تھے۔ اب امیر حمزہ نے کلمہ پڑھ لیا ہے، ابو جہل نے نہیں پڑھا، تو ہے تو ایک جیسے ہیں، ابو جہل کے چیلے یہ کہتے تھے، تو اللہ نے فرمایا نہیں ایک جیسے نہیں ہیں، ابو جہل اب بھی مردہ ہے اور حمزہ کو ہم نے زندہ کر دیا ہے۔ یہ قرآن ہے، کوئی شاعر کا شعر نہیں، کوئی خیالی بات نہیں۔ تو جب تک حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ نہیں پڑھا تھا تو کھاتے پیتے تھے، چلتے پھرتے تھے، اٹھتے بیٹھتے تھے، لیکن قرآن کہتا من کان میتا، جو کہ مردہ تھا، احییناہ، ہم نے اس کو زندہ کیا۔ اس سے پتا چلا کہ کلمے میں ایک زندگی ہے، جس نے نہ پڑا ہو وہ مردہ ہے، اگرچہ وہ چھلانگے لگا رہا ہو، چل پھر رہا ہو، اس کی کتنی قوت ہو وہ مردہ ہے، کیونکہ قرآن کہتا ہے صم بکم عمی، یہ جنہیں قرآن نے گونگا بہرا اندھا کہا، کیا ان کی آنکھیں نہیں تھیں؟ آنکھیں تو تھیں، کان بھی تھے، زبان بھی تھی، بولتے بھی تھے، سنتے بھی تھے، دیکھتے بھی تھے، لیکن قرآن کہتا ہے نہیں، نابینا تھے، گونگے تھے، بہرے تھے۔ کیوں ان کے اعضاء کا انکار کر دیا گیا؟ جس مقصد کے لیے رب نے بنائے تھے وہ مقصد پورا نہیں ہوا، تو پھر اعضاء کا ہونا نہ ہونا برابر ہے؟ ایسے ہی پھر جب بندہ اللہ کو نہ مانے، اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ مانے، تو جس مقصد کے لیے رب نے بنایا تھا وہ پورا نہیں ہوا، تو وہ چلتا پھرتا بھی مردہ ہے۔ اور جس نے کلمہ اسلام پڑھ لیا، رب ذوالجلال اس کو اس کلمے کی برکت سے زندگی عطا فرما دیتا، اور جو کلمہ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پڑھا وہی آج ہم نے بھی پڑھا، اگرچہ ان کا ایمان ایک سورج اور آفتاب جیسا ہے، ہمارا ایک چراغ جیسا ہے، ہم ان کے ہم پلہ نہیں، لیکن کلمہ تو وہی ہے، ایمان مجمل اور مفصل کے لحاظ سے ہم سب بھی سارے شعبے ایمان کے مانتے ہیں اور سب پر ہمارا یقین ہے۔ آج اس روئے زمین پر اسلام کی برکت سے اربوں کھربوں لوگوں میں سے ہم مسلمان وہ ہیں جنہیں رب کا قرآن زندہ کہہ رہا ہے، باقی مردہ ہے، اگرچہ وہ اس بات سے غصہ کریں لیکن یہ ہمارے قرآن کا فیصلہ ہے، اگر وہ زندگی چاہتے ہیں تو مسلمان ہو جائیں۔ اب یہ جو زندگی ہے کلمے کی، کلمے کی وجہ سے روح نکلنے سے اس زندگی کا رشتہ نہیں ٹوٹتا، وہ کھانے پینے والی زندگی جو ہماری جانوروں اور کافروں سے مشترکہ زندگی تھی من وجہ وہ ختم ہو گئی، لیکن مومن کی جو کلمے والی زندگی تھی وہ ختم نہیں ہوئی،
بلکہ پہلے سے بھی زبردست ہو گئی. اقبال کہتے ہیں تخم گل کی آنکھ زیر خواب بھی بے خواب ہے، کس قدر نشو و نما کے واسطے بیتاب ہے، سردی مرکز سے بھی افسردہ ہو سکتا نہیں، خاک میں دب کر بھی اپنا سوز ہو سکتا نہیں، پھول بن کے اپنی تربت سے نکل آتا ہے یہ، موت سے گویا گوائے زندگی پاتا ہے یہ. اے لحد اس قوت آشفتہ کی شیرازہ بن، ڈالتی ہے گردن گردوں میں یہ اپنی کمن، موت تجدید مذاقی زندگی کا نام ہے، خواب کے پردے میں بیداری کا ایک پیغام. ہمارے نزدیک، مسلمانوں کے نزدیک، موت سے سلسلہ ختم نہیں ہوتا بلکہ اصل سلسلہ شروع ہوتا. ہمارے قومی شاعر نے بھی قرآن کی حکمت کو ان لفظوں میں بیان کیا کہ تخم گل کی آنکھ زیر خاک بھی بے خواب ہے. تخم گل، پھول کا بیج اگر مٹی میں دفن کر دیا جائے، یعنی بو دیا جائے، دوسرے لفظوں میں کاشت کر دیا جائے، اس پہ مٹی دے دی جائے، تو کیا کوئی عقل مند یہ سمجھتا ہے کہ قصہ ختم ہو گیا؟ بلکہ ہر کاشتکار امید میں ہے کہ یہی جس کو میں نے زمین میں دفن کیا ہے، اس کے اندر ایک جذبہ ہے، ایک تحریک ہے، اور اس سے آگے پھر شگوفہ نکلے گا، پھر تنا بنے گا، پھر پھل لگے گا. تخم گل کی آنکھ زیر خاک بھی بے خواب ہے، پھول کا بیج مٹی کے اندر، اس کو نیند نہیں آتی، وہ جاگتا رہتا ہے. ایک بار کہتے ہیں مومن یوں ہے جس کو تم دفن کر کے قبر میں آئے ہو، جس طرح کے پھول کا بیج ہوتا ہے، تو پھول کا بیج مٹی کے پردے میں جب ہوتا ہے تو مردہ نہیں ہوتا، بلکہ وہ ایک نئی زندگی کا پیغام ہے. تخم گل کی آنکھ زیر خاک بھی بے خواب ہے، اسے نیند نہیں آتی، کس قدر نشو و نما کے واسطے بیتاب ہے، سردی مرکز سے بھی افسردہ ہو سکتا نہیں، خاک میں دب کر بھی اپنا سوز کھو سکتا نہیں، پھول بن کے اپنی تربت سے نکل آتا ہے یہ، موت سے گویا کبائے زندگی پاتا ہے یہ. یہ انسان کے لیے اگلا جہاں اور برزخ اور قبر، اس میں اگر ایمان سلامت لے کر ہو گیا ہے تو پھر پہلے تو روح کے لحاظ سے کچھ مادی اس پر پابندیاں تھیں، اس کے بعد اس کے فائیو سینسز، حواس خمسہ اور اس کے معاملات پہلے سے کہیں زیادہ تیز ہو جاتے ہیں. اس واسطے ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا انہ لیسمع خرع لعالی، کہ جب تم دفن کر کے واپس لوٹتے ہو، بخاری شریف میں ہے، وہ تو تمہارے قدموں کی آہٹ بھی سنتا ہے. اور مسلم شریف میں حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول موجود ہے کہ جب ان کا آخری وقت تھا تو فرمایا اذا دفنتمونی شنوا علی التراب شنا، کہ اے میرے بھائیو دوستو، جب تم نے مجھے دفن کرنا ہے تو مٹی آہستہ آہستہ ڈالنی ہے، ثم اقیم حول قبری، پھر میری قبر کے گرد تدفین کے بعد دائرہ بنا کے کھڑے ہو جانا ہے. کس لیے؟ کتنی دیر؟ لقد رما ينهر جزور ويقسم لحمها، جتنی دیر اونٹ کو نہر کر کے، ذبح کر کے، کھال اتار کے، گوشت بنا کے بانٹنے میں لگتی ہے، اتنی دیر تک تم نے میری قبر کے گرد کھڑے رہنا ہے. یعنی یہ وہ لوگ جنہوں نے دین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پڑھا، سننے والے بھی سیاقہ ہے، صحیح مسلم میں یہ بات موجود ہے. اب انہوں نے یہ نہیں کہا کہ تم تو قصہ ختم ہو گیا، اب آپ کھڑے رہے یا گھر چلے جائیں تو یہ کیا فائدہ ہے، تم کیوں کہتے ہو کہ ہم تدفین کے بعد بھی قبر کے ارد گرد کھڑے رہتے ہیں؟ انہوں نے کہا اس لیے حتی استأنس بکم، میں اس لیے کہہ رہا ہوں تاکہ تمہیں دیکھ دیکھ کے
قبر میں میرا دل لگ جائے، میں قبر میں مانوس ہو جاؤں، کیونکہ تم مجھے نظر آ رہے ہو گے تو میں سمجھوں گا پردیش نہیں، یہ تو میرا دیش ہے، بھائی بھی نظر آ رہے ہیں، بیٹے بھی نظر آ رہے ہیں، دوست بھی نظر آ رہے ہیں۔ وَأَعْلَمَ مَا سَأُرَاجُهِ رُسُلَ رَبِّي، اور جو تم پڑھتے رہو گے میں سنتا رہوں گا، اور مجھے منکر نکیر کے سوالوں کا جواب دینے میں آسانی پیدا ہوتی رہے۔ یہ ایک مومن کا قبر میں جانا ہے، لیکن شرط ایمان، اور ایمان اتنی قیمتی چیز ہے اور اتنی حساس ہے، اس کا شیشہ بڑا نرم ہے، فوراً ٹوٹ جاتا ہے، لیکن قوت والا ہے کہ آگے اس کی وجہ سے پھر قبر کی مٹی بھی قبر والے کو یوں لگتی ہے جیسے اوپر شیشہ لگا ہوا ہے اور وہ باہر والے کو دیکھ رہا ہے، حدیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق۔ تو آج ہم جو زندہ ہیں، آخری گھڑی تک لازم ہے کہ ہم اپنا ایمان سلامت رکھنے کا اہتمام کرتے رہیں، اور اس کے لیے دین حق کی تعلیمات ضروری ہیں۔ اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں پہ احسان ہے کہ جن چیزوں کا پتہ جا کے ہمیں قبر میں چلنا تھا یا میدان معاشر میں اتنا نقصان کر بیٹھے، ہم تو پتہ نہیں چلا، ہمارے آقا علیہ السلام نے پہلے بتا دی میرے غلاموں کا نقصان نہ ہو۔ اب ایک شخص ساری رات نفل پڑھتا رہے اور صبح اسے پتہ چلے کہ میں نے جو کپڑے پہنے تھے یہ تو دیکھے نہیں، یہ تو پلید تھے۔ اب ہر بندہ گرچہ وہ شیخ الحدیث یا بڑا ہوا نہیں، اسے اتنا تو پتا ہے کپڑے پاک ہو تو نماز ہوتی ہے، سمجھے گا میری تو ساری رات ضائع چلی گئی کہ میرے تو کپڑے ہی پاک نہیں تھے، یا پتا چلے کہ میں نے جہاں سے وضو کیا وہ تو پانی پلید تھا تو میرا تو وضو نہیں ہوا۔ اب کوئی توقع ہوگی کوئی سو نفروں کا اسے ثواب ملے کہ وہ سمجھ رہا ہے کہ نفل تو تب ہونے ہیں جب وضو ہو اور جب کپڑے پاک ہو۔ ایک رات کے لیے جو بندگی ہے اس کے قبول ہونے کے لیے کپڑوں کا پاک ہونا اور وضو کا صحیح ہونا، اس کا اتنا دخل نہیں ہے جتنا دخل زندگی بھر کے اعمال صالحہ نیکی کے کاموں کے قبول ہونے کے لیے انسان کے عقیدے کا اور ایمان کا دخل ہے۔ تو روزانہ انسان کو اپنے نظریہ اور عقیدہ کی تلاشی کرنی چاہیے، کیونکہ اس میں تھوڑی سی بھی کھوٹ آ گئی تو 80-90 سال کا سفر رائیگاں چلا جائے۔ اس سلسلہ میں ہی میں دو حدیثیں آپ کے سامنے پیش کر کے اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں کہ یہ سب سے بڑی فکر آخرت ہے۔ نماز کے لحاظ سے بڑا اسلام نے زور دیا ہو، یہ فکر آخرت ہے کہ ہم نماز پڑھیں، فکر آخرت ہے کہ روزے کے لحاظ سے ہم پابندی کریں، استطاعت ہو تو حج کریں، نصاب اپنا ہو تو زکات دیں، یہ بہت ضروری ہے۔ اور آج وقت ہے ہم آخرت کی فکر کریں، لیکن ان سب سے جو بڑی فکر آخرت ہے وہ ہے عقیدے اور ایمان کے لحاظ سے، کہ اگر اس میں کوئی کمی رہ گئی تو نماز نماز ہی نہیں رہے گی، روزہ روزہ ہی نہیں ہوگا، حج حج ہی نہیں ہوگا، زکاة کا فائدہ ہی نہیں ہوگا، اور وہاں کمزوری کیسے رہ جاتی ہے؟ ایک ہندو، سکھ، نصرانی، یہودی، وہ تو اس کلاس کے اسٹوڈنٹ ہی نہیں، وہ تو ڈائریکٹ جنگ ہی ہے۔ بات ہو رہی ہے مسلمانوں کی، کلمہ گو جس نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا ہے، اس کی ہم بات کر رہے ہیں، بات اپنے فائدے کے لیے کہ ہماری زندگی کہیں خدا نہ خواستہ رائیگاں نہ ہو اور اس کی حفاظت رہے، ہمیں ہر دن ہر رات کی اعمال صالحہ کا ثواب ملے۔ اس سلسلہ میں مستدرک حاکم میں یہ حدیث شریف ہے، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں لو ان احدکم سفنا بین الرکن والمقام
وصلى وسام ثم لقي الله وهو مبغض لآل بيت محمد صلى الله عليه وسلم دخل النار. کس نظریے سے بندے کی نماز قیامت کے دن قبول ہوگی؟ روزہ قبول ہوگا، حج قبول ہوگا، صدقہ قبول ہوگا، خیرات قبول ہوگی، جہاد قبول ہوگا. اس کا مختصر نام مسلک اہل سنت و جماعت ہے. تفصیل کا وقت نہیں. میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں اگر تم میں سے اے میرے غلاموں، اے میری امت جن پر امت کا لفظ بولا جاتا ہے، ایک ایسا شخص ہو حد درجے کا پرہیزگار، لاہور میں نہیں وہ مکہ مکرمہ پہنچ گیا، مکہ مکرمہ حرم میں پہنچا، پھر مسجد حرام میں پہنچا، پھر کعبے کے قریب پہنچ گیا، اور کعبے کے قریب جا کے اس نے حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان اپنا مصلی بچھا لیا، اور ویزا اس کا کوئی دو چار دن کا نہیں تھا، ساری زندگی اسے کسی نے وہاں سے نہیں نکالا. اس کے لیے سارے اسباب بھی فراہم کیے گئے، اور وہ بھی سویا نہیں کہ وہاں تو مطلق بیٹھنا بھی بہت بڑا کار ثواب ہے، کعبے کو دیکھنے سے بھی گناہ چڑھتے ہیں، اور وہ کروڑوں جنموں کی آغوش میں وہاں ڈیرا لگائے بیٹھا. ساری زندگی صلا وسلم، راتوں کو قیام کرتا ہے، دن کو روزہ رکھتا ہے، حد درجے کا پرہیزگار، کعبے کے دروازے کے سامنے بیٹھا ہے. ثم لقی اللہ، پھر اس کی موت کا وقت آیا. نتیجہ کیا نکلا؟ ہمارے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں داخل النار، جہنم میں چلا گیا. ایک تو یہ ہے نا کہ کوئی دور دراز کا بندہ ہے، نمازی نہیں ہے، روزے دار نہیں ہے، عیاش بدماش یا اس طرح کی کوئی صورتحال ہے، کوئی فاسق و فاجر ہے، اور وہ کچھ وقت کے لیے جہنم جائے، یہ جا بھی ہمیشہ کے لیے رہا ہے. کہاں گیا اس کا کلمہ؟ کہاں گئی اس کی نماز؟ کہاں گیا اس کا روزہ؟ اس کو کوئی سنم قدر میں زندگی نہیں گزاری، یہ تو کعبے کے سامنے توحید کی اذانیں دیتا رہا، کیوں جہنمی بنے؟ ہماری آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بس ایک سکم رہ گیا تھا، یقیناً وہ کعبے کے سامنے بیٹھا، اس نے نمازیں پڑھی، روزے رکھے، اس نے راتوں کو قیام کیا، وہ انوار و تجلیات کی آغوش میں زندگی بسر کرتا رہا. لیکن وہوا مبغض لأہل بیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پر اس کے دل میں آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بغض تھا. اس روز سے اس کی نماز قبول ہی نہیں ہوئی، مسجد حرام میں کعبے کے سامنے پڑی ہوئی نماز، روزہ نہیں قبول ہوا، اس کا کوئی نیک کام قبول نہیں ہوا، اس کی پاری پوری زندگی جو حرم میں مسجد حرام میں گزری ہے اسے ایک نیکی بھی نہیں ملی. کیوں؟ یہ سب کچھ جو تھا اس سے پہلے جو وضو اور طہارت سے بڑی شرط ہے وہ ہے عقیدے کا صحیح ہونا، اور عقیدے کے جو اسباق ہیں اس میں سے ایک پیپر میں یہ فیل ہے، کیونکہ یہ آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض رکھتا تھا، نمازی تھا مگر آل نبی سے بغض تھا، روزے دار تھا مگر دل میں آل نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض تھا. اس بنیاد پر ساری زندگی پہ پانی پھر گیا اور وہ جہنم چلا گیا. تو آج ہماری زندگی میں ہمیں اس بات کا اپنا احتساب کرنا ہے کہ کہیں کوئی ایسی چیز تو ہمارے عقیدے میں نہیں کہ پہلے تو عبادت کرنا بڑا مشکل ہے، نمازیں پڑھنا، روزے رکھنا کوئی آسان کام تو نہیں، اور پھر یہ سب کچھ کیا ہوا لٹ جائے تو کس قدر بندے کے لیے نقصان ہے. اس فائدے کا بندے کو اہتمام کرنا چاہیے، ورنہ
कोई हर बंदा अकलमंद कहता है इस रस्ते पे रात को ना जाओ ना तो डाकू होते हैं, लूट लेते हैं, तो जहां पूरी जिंदगी लूट जाए जिस रस्ते पे, उस रस्ते पे इंसान क्यों चले और सरकार इसकी खबर नहीं निकल। दूसरी तरफ मुस्तदरक लिल हाकिम में ये हदीस भी है, एक शख्स क़यामत के दिन जब लोगों के नामे आमाल उनके नेकियों के ढेर देखेगा, बोर्ड लगा हुआ है यहाँ खालिद की नेकियां हैं, यहाँ जैद की है, वहां बकर की है, वो अपना नाम ढूंढ के मैदान माशर में जब पहुंचेगा, दुनिया में उसने बड़े बड़े नेक काम किए हुए थे, नमाज़ें, रोजा, हज, ज़कात, क्या कुछ, लेकिन देखेगा तो वहां तो एक नेकी भी नहीं है। पूछेगा मेरी नमाजें सबकी नमाजों का सवाब मिलेगा, मेरी नमाजों का सवाब किधर है, मेरे रोजों का सवाब किधर है, मेरे हज का सवाब किधर है, तो उसे अल्लाह की तरफ से जवाब दिया जाएगा ला युक्बल मिन्हु सर्फु वला अदल। जो हजरत सिद्दीक अकबर को गाली निकाले ना उसका नफल कबूल होता ना फर्ज कबूल होता। जो अस्हाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से जिन्हें रब ने खुद चुना था अपने हबीब अलैहिस्सलाम के लिए, जो उनमें से किसी के खिलाफ जुबान तराजी करे जिंदगी में, उसकी नमाज नमाज नहीं रहती, उसका रोजा रोजा नहीं होता, उसका हज उसे निजात देने नहीं आता, उसको उसके किसी अमले साले का फायदा नहीं होता, इस वास्ते कि उसके बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले इरशाद फरमा दिया कि चाहते हो कि अमल जो करते हो उसका फायदा मिले तो फिर मेरे वुज़ू तो सही रखो, शरायत तो अमले साले की कामयाबी की पूरी करो। तो ये अब दो हदीसें मैंने जो आपके सामने रखी और वो भी इख्तिसार के साथ, तो इस मजमूए को अगर सामने रखें तो इसका नाम है मसलक अहले सुन्नत व जमात के। बंदे की निजात में आलो असहाबे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अकीदत का होना और दिल उनके बुग़्ज़ से खाली होना, और अगर इनमें से किसी तरफ का भी बुग़्ज़ होगा तो पेपर में वो फेल हो जाएगा, ईमान के पेपर में फेल होगा तो नमाज रोजा उसको कोई काम नहीं दे सकेंगे। ये है सबसे पहली फिक्र आकर, नमाज से भी पहले पाबंदी नमाज की जरूर करो, रोजा हज ज़कात की, लेकिन सबसे पहले यह भी ज़हन में रखो कहीं ऐसा ना हो कि सारी जिंदगी नमाज ही तो पड़ी है वुज़ू ही नहीं तरकीब वाला। तो ये होता है सुन्नी होना और ये बरकत है मसले के अहले सुन्नत की और ये फायदा है मसले के अहले सुन्नत का। और हम किसी पे तान नहीं करते, लेकिन जो हकीकत है वो तो आप सारे जानते हैं कि जो भी आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बुग्ज रखे, अगरचे वो हजार बार दावा करे अकीदते सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम का, उसको वो अकीदत फायदा नहीं देगी, क्योंकि ये आपस में दोनों मोहब्बतें इकट्ठी रहती हैं। आले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बुग्ज की वजह से अगरचे सहाबा का नाम ले रहा है अकीदत से कामयाब नहीं हो सकता, ऐसे ही आले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का दावा तो करे और सहाबा किराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम से जले, वो भी कामयाब नहीं हो सकता। और ये खामी हमें बाहर हर तरफ नजर आती है, किसी के अंदर किसी लिहाज से, किसी के अंदर किसी लिहाज से। तो ये फिक्र आखिरत है सुन्नी होना कि जिसमें ये दोनों जगह खाली नहीं, मोहब्बत और अकीदत वाली दोनों जगह ही बुर है और अल्लाह ताला के फजल से ये हमारा ईमान है और इस पर कायम रहना। इमाम अहमद बिन हंबल का ये कौल है, फरमा जिस वक्त कोई अहले सुन्नत में से फौत हो जाए, अगरचे वो गौस नहीं, वो कुतुब नहीं, वो आलिम नहीं, वो हाफिज नहीं, वो कारी नहीं,
من فساق اہل سنت، یعنی یہ ذہن میں رکھو کہ نماز روزہ زکات اس میں کسی کو چھٹی نہیں کسی زمانے میں، اور نہ اسلام کسی کو کوئی گنجائش دیتا ہے، لیکن وہ جو وضو والی بات ہے پہلے اس کے لحاظ سے امام احمد بن حنبل نے کہا کہ بندہ اگرچہ فاسق و فاجر بھی ہو، یعنی عمل کی وجہ سے خدا نخواستہ اس میں کمی رہ گئی ہے، لیکن عقیدے میں وہ سنی ہے، فرمایا اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے باغ بنی جاتی ہے، یعنی اس ایمان اور عقیدے کی وجہ سے. اور باقی لازم ہے زندگی میں کہ کوئی صرف اس پہ بھروسہ نہ کرے، بلکہ ایمان روزہ اہل سنت ہونا ہی اس کا بھی سبق دیتے ہیں. اور دوسری طرف کہا کہ قبر و راجو من زہاد اہل بدع افرا من افر النار، جس کو سنی عقیدہ میسر نہیں اگرچہ وہ کتنا بڑا ہی ظاہر اور عابد کیوں نہ ہو، اس کی قبر جہنم کے گڑھوں میں سے ہی گڑا ہے. اب یہ اتنے بڑے امام نے کیوں بات کی؟ انہی احادیث کی روشنی میں کہ مسلک کی بیس پر اس پیپر میں جو ناکام ہوا اس کو عمل کا کوئی فائدہ ہی نہیں، اور اس میں کامیاب ہونے والے کے لیے آگے سارے پیپر ہیں، نماز کا بھی روزے کا بھی حج کا بھی زکات کا بھی سب سے پوچھا جائے گا، مگر پہلا پاس کرے گا تو پھر اگلے سب فائدے ہوں گے. اور اس میں یہ ہے کہ یہ نماز روزہ حج زکات والا جو اگلا معاملہ ہے وہاں رب نے معافی کا بھی اعلان کر رکھا ہے، اس کی مرضی ہوتی تو معاف کر دے گا، لیکن جو کفریات ہیں ان کے لحاظ سے اس نے اعلان کیا ہے کہ بخشے گا نہیں، کفر کی وجہ سے بندہ دائمی جہنم میں رہے. اللہ تعالی ہم سب کو یہ فکر آخر اعمال کے لحاظ سے عقائد کے لحاظ سے عطا فرمائے، اور رب ذوالجلال مرحومہ کو فردوس میں بلند مقام عطا فرمائے، اور کرم حسین جلالی صاحب کے والد محترم کو اللہ تعالی شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.